تابوتِ مرتضیٰ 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 آہو فغا میں اٹھتا تابوتِ مرتضیٰ کا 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 ہائے کوفے سے ہو گیا تابوتِ مرتضیٰ کا آہو فغا میں اٹھتا تابوتِ مرتضیٰ کا آہو فغا میں اٹھتا تابوتِ مرتضیٰ کا ہائے تربت میں شریعت کا سلطان رو رہا ہے اور گھر میں چادروں نگران رو رہا ہے پردہ بھی روئے غم میں پردہ بھی روئے غم میں تفسیر علماء کا آہو فغا میں اٹھتا تابوتِ مرتضیٰ کا آہو فغا میں اٹھتا تابوتِ مرتضیٰ کا آہو فغا میں اٹھتا تابوتِ مرتضیٰ کا ہائے عرش بری کو رب نے ماتم گدا بنایا پھر دوس میں علی کا عرش عزا بچھایا پرسا دیا خدا نے پرسا تابوتِ مرتضیٰ کا آہو فغا میں اٹھتا تابوتِ مرتضیٰ کا آہو فغا میں اٹھتا تابوتِ مرتضیٰ کا ہائے دینا تڑپ کے بولی ایسے نہ بابا جاؤ بیٹی کی التجا تابوتِ مرتضیٰ کا آہو فغا میں اٹھتا تابوتِ مرتضیٰ کا آہو